मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं सिलसिलावार प्रोग्राम कलाम हयात। कलाम हयात के इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की किताबों का जो मजमुआ है इसके बारे में चीदा सच्चाइयों के बारे में जान सकें। आज हम शरीयत की तीसरी किताब पर बात करेंगे। मैं हूँ मुबशर अंजील बाबू तारिक फ्रांसिस ताज और मेरे साथ कलाम हयात के इस प्रोग्राम में शरीके गुफ्तगू होते हैं मुबशर अंजील बाबू साबर सैमुल साहब। मैं कैथलिक टीवी की तरफ से और आप सब की तरफ से उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया। मेरे अजीज़ों, शरीयत की 5 किताबें हैं और इससे पहले हम तकवीन और खरूज की किताब पर तफसीलन बात कर चुके हैं। आज हम शरीयत की तीसरी किताब पर बात करेंगे, यानी अहबार की किताब। अहबार की किताब में अल्लाही परस्तश की रसूमात, कवानीन, कहानत, ईदें, कुर्बानियों और इबादात के दस्तूर दर्ज हैं। खुदा पाक है और अपने ईमानदारों को अपनी मानद पाकीज़गी की दावत देता और तकाजा करता है। अहबार की किताब के 2 बड़े हिस्से हैं। इसके कुल 27 अबवाब हैं। पहले 10 अबवाब में कुर्बानियों और कहानत का तज़किरा पाया जाता है और 11वें बाब से 27वें बाब तक पाकीज़गी के ज़ाब्तों का जिक्र पाया जाता है। सो आज हम इस किताब पर बात करेंगे और मैं सबसे पहले बाबूजी से यही सवाल करूंगा कि कुर्बानियों के बारे में बताएं कि अखबार की किताब में जबकि हारून के बेटों की जो ज़िम्मेदारी है या उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी जो खुदा की तरफ से मिलती है, कुर्बानियों के बारे में कुर्बानी लफ्ज़ का मतलब भी बताएं और इस किताब में जो ज़िम्मेदारी हारून के बेटों को दी गई है इसके बारे में भी जिक्र करें। हम कुर्बानी के बारे में देखते हैं कि बाइबल मुक़द्दस में ख़ुसूसी तौर पर जो आज हम किताब शेयर कर रहे हैं अखबार की किताब में बहुत सी कुर्बानियाँ हैं। सोख्तनी कुर्बानी, ताम की कुर्बानी, सलामती की कुर्बानी, सहू की कुर्बानी, ख़ता की कुर्बानी, तकसीर की कुर्बानी और बहुत सी कुर्बानियाँ जो है। कुर्बानी लफ्ज़ जो है वो कुर्ब से निकला है और खुदा चाहता है इंसान को अपने करीब लाना, इंसान को अपनी कुर्ब में रखना, क्योंकि इंसान की पैदाइश जब हुई तो खुदा की हजूरी में और कुर्ब में था, लेकिन ये कुर्ब, ये नज़दीकी उससे खो जाती है जब गुनाह होता है। तो इस सबब से खुदा रहम करने वाला है और फिर जो बाइबल मुक़द्दस है ये एक बार फिर खुदा जो है वो इंसान को दावत देता है और खुदा चाहता है कि उसकी कुर्ब में रहे। और इसलिए हम देखते हैं कि मज़हब में बहुत सी कुर्बानियाँ तकरीबन हर मज़हब में पाई जाती हैं। ख़ुसूसी तौर पर बाइबल मुक़द्दस में ये सारी की सारी पाई जाने वाली कुर्बानियाँ जो हैं, हम कहते हैं कि ये यीशु मसीह की कुर्बानी का पेश निशान है। जब हम पेश कहते हैं तो पेश का मतलब है पहले। तो पहल नहीं हो सकती, पहल हम नहीं समझ सकते जब तक उसका दूसरा अमल ना हो जाए। तो इसलिए जब दूसरा अमल होता है तो फिर हम कहते हैं ये पेश निशान था। क्यों? क्योंकि हमने ये तजर्बा किया है। तो ये जो बात है ये पेश इसी वाक़े के साथ तल्लक रखती है, तो इसलिए फिर वो पेश हो जाता है। तो इसलिए जब हमने यीशु मसीह की कुर्बानी को देखा, यीशु मसीह की कुर्बानी की पाकीज़गी को देखा, यीशु मसीह की कुर्बानी जो है उसकी हकीकत को देखा, उसकी हकीकत का तजर्बा किया और उसका नतीजा और उसका फल हमने देखा, तो फिर हम मसीही उलमा जो है वो गौर करते हैं और फिर दावा करते हैं कि ये सारी की सारी बाइबल मुक़द्दस में पाई जाने वाली कुर्बानियाँ जो हैं ये यीशु मसीह की कुर्बानी का पेश निशान है। और ये सारी कुर्बानियाँ जो हैं वो असल में यीशु मसीह की कुर्बानी को समझने के लिए खुदा ने इंसान को बख्शी, ताकि बार बार इस कुर्बानी की प्रैक्टिस करे, ताकि जब इस कुर्बानी को कामल करने वाली कुर्बानी हो तो फिर उस कुर्बानी को कबूल करके जलाली ज़िंदगी में शामिल हो जाए। तो इसलिए बाइबल मुक़द्दस में ये जो कुर्बानियाँ अखबार की किताब में बड़ी अहमियत की हामिल है और इन तमाम कुर्बानियों को यीशु मसीह की कुर्बानी जो है वो कामल सूरत बख्शती है। और फिर हम कहते हैं कि ये सब की सब कुर्बानियाँ उसने कामल कर दी अपने बेटे को कुर्बान करके। तो ये हमें कुर्बानियाँ जो हैं यीशु मसीह का जो पाशका भेद है उसकी तरफ हमें लेकर जाती हैं। और यीशु मसीह की जो पाशका है उसके ख़ास निकात जो हैं वो क्या हैं? यीशु मसीह का
दुख उठाना, यीशु मसीह का मसलूब होना, यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना, यीशु मसीह का ज़िंदा आसमान पर उठाया जाना और रूहुल कुद्दस का नाज़िल होना। जब इंसान जो है वो इस पाश के भेद का ऐलान करते हैं तो फिर कहते हैं कि हाँ, हम गवाह हैं कि जैसे हमारे उस्ताद ने कहा कि मैं इस सारे कलाम को पूरा करने आया हूँ, इसलिए अब हम गवाही देते हैं कि ये सारी कुर्बानियाँ हमारे नजात दहिंदा हमारे उस्ताद का पेश निशान है और ये हमें उसी कुर्बानी की तरफ लेकर आ रही थी, ये अंबिया को इस कुर्बानी की तरफ लेकर आ रही थी। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम्हारे बाप दादा मुंतज़र थे कि वो देखें जो तुम देखते हो, लेकिन वो ना देख सके। तुम क्या देखते हो? तुम पाशका के गवाह हो, पाशका की सच्चाइयों के गवाह हो, और इसी पाशका के सबब से मैं इस सारे कलाम को कामल सूरत देने के लिए आया हूँ। तो ये सारी कुर्बानियाँ जो हैं वो यीशु मसीह का पेश निशान है। बड़े खूबसूरत तरीके से बाबूजी आपका शुक्रिया, आपने बयान किया कि ये जितनी भी कुर्बानियाँ हैं, पहले तो कुर्बानी लफ्ज़ जो है कुर्ब से खुदा की कुर्बत को हासिल करने के लिए कुर्बानियाँ जो दी जा रही हैं, जो कुर्बानियों का ज़िक्र पाया जाता है, ये मसीह यस्सू के कुर्बानी का जो सबसे बड़ी कुर्बानी उसका पेश खैमा या पेश निशान है। और यकीनन आपकी सारी बात से हम अहबार की किताब से यीशु मसीह की कुर्बानी को जान पाए हैं कि सबसे बड़ी कुर्बानी यीशु मसीह की कुर्बानी है और ये यीशु मसीह की कुर्बानी का पेश निशान है। लेकिन इसके साथ जो दूसरा ताल्लुक़ जो पाया जाता है, इसके बारे में ज़िक्र करें कि कुर्बानी चढ़ाने, कुर्बानी पेश करने के लिए यहाँ पर जो है कहानत का, काहिन का जिक्र पाया जाता है। तो इसके ताल्लुक़ को बयान करें कि कुर्बानी और काहिन का ताल्लुक़ क्या है। जिस तरह से हम मसीही मज़हब में देखते हैं, लतूरिया, मखसूस लतूरिया, यानी कि खुदा के लोगों की मुकर्रर करदा इबादत, तो इसलिए इबादत का सबसे अहम हिस्सा कुर्बानी है। और खुदा का शुक्र हो कि बाइबल मुक़द्दस में भी हमें ये जो लतूरिया मिलता है, ये जो इबादत का ख़ास हिस्सा हमें मिलता है, ये भी मखसूस है। मखसूस लतूरिया से क्या मुराद है कि जो इबादत की जा रही है और जो उसको लीड करने वाला है, वो दोनों के दोनों ख़ास और मखसूस किए गए हैं, उसमें रद्दो बदल नहीं हो सकता। अब जो काहिन मखसूस किए गए, ऐसा नहीं हो सकता कि हारून के बेटों के अलावा कोई भी आए और कुर्बानी चढ़ा दे, तो इसलिए हम कहते हैं इसको मखसूस लतूरिया। तो इसलिए बाइबल मुक़द्दस में पुराने अहद में भी हमें मखसूस लतूरिया मिलता है और मसीही तालीम में, मसीही मज़हब में भी हमें मखसूस लतूरिया मिलता है, ताकि कोई भी अपनी मर्ज़ी से जो है वो अपनी ख़यालात, अपने नज़रियात शामिल करके हमें इन सच्चाइयों से दूर ना ले जाए। और ये खुदा का शुक्र हो कि वो हमें ये मखसूस लतूरिया अता करता है, ताकि हम आखिर तक इन सच्चाइयों में रहकर, इन सच्चाइयों के पाबंद होते हुए खुदा जो है उसके हजूर पेश करें। यहाँ पे मैं एक और मैं पढ़ रहा था, एक आयत बड़ी खूबसूरत है, इसको भी मैं बयान करना चाहूँगा। नमक के बारे में, अखबार की किताब उसका 2 बाब उसकी 13वीं आयत, और तू अपनी नज़र की कुर्बानियों को नमक से नमकीन करेगा, और तू अपनी नज़र की कुर्बानी को नमक से जो तेरे खुदा का अहद है खाली ना रहने देगा, अपनी सब कुर्बानियों के साथ नमक सामने लाएगा। यहाँ हम देखते हैं कि नमक जो है ये ज़मीन में से निकलने वाली एक धात है, इसके पहाड़ हैं, लेकिन शुरू से और मज़हब के अंदर इसको बड़ी अहमियत हासिल है। हम देखते हैं नए अहद में भी बड़ी अहमियत हासिल है, और यहाँ पर भी जो बुनियादी कुर्बानियाँ हैं, जो नज़र की जाने वाली चीज़ें हैं, उसमें भी नमक का ज़िक्र पाया जाता है। नमक की मुख्तलिफ़ खसूसियात हम आम लेक्चर्स में सुनते हैं, लेकिन नमक क्यों इतनी अहमियत का हामिल है? कहते हैं कि नमक की एक बहुत ही प्यारी खसूसियत है। वो खसूसियत है, कहते हैं कि अगर नमक को आप कई महीनों के लिए जहर के अंदर रख दें, जब आप उसे बाहर निकालेंगे तो कहते हैं कि सारे का सारा जहर जो है उसके अंदर तो नमक चला जाएगा, लेकिन नमक के अंदर जो है वो जहर का एक कतरा भी शामिल नहीं हो सकता, वो कड़वा नहीं हो सकता। उसको धोएंगे फिर नमकीन ही होगा, कड़वा नहीं होगा, हालांकि सारा जहर जो है वो नमकीन हो जाएगा। इसी तरह से कहते हैं कि अगर किसी मीठी चीज़
جیسے گڑ ہوتا ہے، اس کے اندر اگر آپ نمک کو رکھ چھوڑیں تو وہ سارے کے سارا جو گڑ ہے اس کو نمکین بنا دے گا، لیکن خود کبھی میٹھا نہیں ہوگا۔ جب اس کو آپ صاف کریں گے تو وہ اسی طرح سے ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ یہ بڑی کوالٹی ہے نمک کے اندر۔ تو کہتے ہیں کہ خدا بھی ایسا ہی چاہتا ہے اپنے لوگوں سے، جن کی وہ تعلیم و تربیت کرتا ہے، جن کو یہ سارے پاکیزگی کے اصول دیتا ہے، قربانیاں دیتا ہے، نمک کا ذکر کرتا ہے، تو وہ چاہتا ہے کہ تم میری قوم ہو، میں تمہارے سبب سے اپنے قوانین اور قدرت ظاہر کروں گا، اس لیے تمہاری زندگی ایسی ہو کہ ساری دنیا کو اس کلام سے، اس کی روح سے جو ہے وہ سیر کر دے، لیکن ایسا نہ ہو کہ تم دوسروں کا رنگ اپنے پر لے لو۔ اور جب بھی اسرائیل قوم نے دوسروں کا رنگ لیا تو خدا نے حقیقی طور پر اسے ناپسند کیا، اور جب دوسروں کا رنگ جو ہے وہ اسرائیل قوم نے اپنے اوپر چڑھانا چاہا تو خدا نے کہا کہ تو گناہ کبیرہ اور مجھ سے دور ہوا، مجھ سے مرتد ہوا، کیونکہ دیکھ تو اور کی پیروی کرتا ہے، اور کا رنگ لے لیا۔ تو اس لیے خدا جو اپنا رنگ دیتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ وہ رنگ اس کے لوگوں میں ہمیشہ قائم رہے۔ اور اسی طرح مسیحیت میں ہم کہتے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کے خون خریدے ہیں، اور ہماری زندگی کا اب ایک ہی مقصد ہے، ہماری زندگی کے ہر پہلو کا ایک ہی مقصد ہے، ہماری زندگی ہمارے رویوں کا ایک ہی مقصد ہے، اور وہ ہے زندہ خداوند خدا کے نام کو جلال دینا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اس کے ساتھ مر گئے اور اسی کے ساتھ جی اٹھے، اور اسی کے جی اٹھنے کے ہم گواہ ہیں۔ تو اس لیے قربانیوں کے ساتھ ساتھ کہنانہ خدمت کے ساتھ ساتھ، مخصوصیت کے ساتھ ساتھ نمک کا ذکر اس لیے میں نے کرنا چاہا کیونکہ یہ بڑی اہمیت کا حامل ہے اور یہ ہماری زندگی کا حصہ ہے۔ بہت خوب بابو جی، آپ نے نمک کی خاصیت کا ذکر کیا ہے، اور میٹھی چیز یعنی گڑ کا ذکر بھی کیا ہے، اور زہر جو نقصان دہ چیز ہے، فائدہ مند بھی چیز ہے، زہر کو مارتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نمک جو ہے محفوظ رکھنے کا بھی نشان ہے، کیونکہ جب فریجیں نہیں تھیں یا پھر ایسی سہولتیں موجود نہیں تھیں تو بہت دیر پا تک چیزوں کو محفوظ کرنے کے لیے جو ہے وہ نمک جو ہے استعمال کیا جاتا تھا۔ اس طرح نمک کی مانند ہونا، اس کا مطلب دوسروں کو جو ہے اپنی پناہ میں لینا یا محفوظ رکھنا بھی بنی اسرائیل قوم کا یہ بہت بڑا خاصہ ہے۔ یہاں یہ کہا جا سکتا ہے کہ جہاں پر قربانی جو خدا کی قربت کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے یہاں پر احبار کی کتاب میں بار بار مختلف قربانیوں کا ذکر ہے، تو اس کے ساتھ جو آپ کی ساری باتوں کا جو خلاصہ جو میں سمجھ پایا ہوں، یا ناظرین کے لیے بھی یہ بات جو ہے بڑی مختصر طور پر سمجھ پائیں گے کہ مخصوصیت جو ہے، جو لفظ استعمال کیا ہے، یا مقرر کیا جانا یا چن لینا اس خاص کام کے لیے، یہ بہت ضروری ہے۔ مثال کے طور پر اب ایک سارجنٹ جو ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ اس نے جو سگنل ہے، روڈ ہیں، اس کی ذمہ داری ہے۔ دوسرا عام شخص تو سگنل توڑنے والے کا چلان نہیں کر سکتا نا، وہ اس کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح اگر پولیس کا محکمہ ہے یا پھر جو دوسرے ادارے ہیں، جسٹس اینڈ پیس ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے۔ تو یہاں پر خدا کے مذبح پر، خدا کے حضور لوگوں کی طرف سے جو قربانی پیش کی جانی ہے، خدا کی طرف سے وہ مخصوص لوگ جو ہیں، بابو جی نے کہا وہ ہیں کاہن ہیں، جن کی یہ ذمہ داری جو خدا کے حضور قربانی چڑھاتے ہیں اور قربانی پیش کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو تیسرا حصہ 10ویں باب سے آگے اگر ہم نکلیں اخبار کی کتاب میں، تو یہاں پر پاکیزگی کے ضابطوں کا ذکر پایا جاتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ایماندار جو ہیں سارے جو ہے میری مانند بنے، اس بات کا تقاضا کرتے ہیں۔ تو اس کتاب میں کس طرح بیان کیا گیا ہے کہ ہم کس طرح اس تقاضے کو پورا کر سکتے ہیں؟ پاکیزگی کے تقاضے، شریعت کا ایک ایک قانون جو دیا گیا ہے، ان قوانین کی بار بار پریکٹس کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ پاک ناپاک تمیز کے بارے میں سکھایا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ مجموعی طور پر یہ سارے کے سارے قوانین جو ہیں، اس کا ایک ہی مقصد ہے، اس کی پریکٹس کرنے کا ایک ہی مقصد ہے جو خدا کا مقصد ہے، اور وہ مقصد ہے کہ خدا نے جتنے بھی قوانین دیے یہ سب کے سب ظاہری قوانین ہیں، ایکشن پر مبنی ہیں۔ شریعت کا کوئی ایسا قانون نہیں ہے جو ایکشن پر نہ ہو، جو دکھائی نہ دے۔ اس لیے ہر قوانین جو ہیں اس کے اندر ایکشن موجود ہے، ہر قوانین جو ہے وہ ظاہری طور پر نظر آنے والا ہے۔
تو کہتے ہیں کہ خدا نے جو ابتدائی تعلیم جو ہے جو وہ نبیوں کی معرفت دی گئی، جسے ہم پیش کلام کہتے ہیں کہ ظاہری سارے قوانین دیے تاکہ ظاہری طور پر یہ جو قوانین ہیں اس کی بار بار انسان پریکٹس کرے اور اس پریکٹس کا نتیجہ نکلے، اور وہ نتیجہ کیا ہے؟ باطن کی پاکیزگی۔ باطن کی پاکیزگی کے لیے سارے قوانین دیے گئے۔ اس لیے بہت دفعہ جو ہے یہ قوانین کی پریکٹس تو بہت زیادہ ہے، قوانین جو ہے اس کو مانا بھی ہو بہو جا رہا ہے، ایکشن جو ہے اس پر بھی بہت زیادہ زور ہے، لیکن جیسے جیسے خدا محسوس کرتا ہے کہ جس مقصد کے لیے میں نے یہ دیے وہ مقصد تو میرا پورا نہیں ہو رہا، تو اس لیے بعض اوقات نبی جو ہیں وہ اس قوم پر تنقید بھی کرتے ہیں۔ یہ تنقید جو ہے، اس نقطے کو تھوڑا سا گہرے طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ تنقید جو نبی کرتے ہیں وہ کس بات کی کرتے ہیں، اور وہ پاکیزگی جو ہے کس وجہ سے چاہتے ہیں؟ شاید اس کا تعلق جو ہے ڈائریکٹلی ہماری ناپاکی، ہماری بدی یا گناہ سے ہے۔ نبی جو ہیں وہ چونکہ خدا کی زبان ہیں، تو اس لیے جو خدا چاہتا ہے، جب ایسا قوم سے پھل نہیں پاتا تو وہ نبیوں کو اپنا کلام دیتا ہے کہ جا کر ان کو سمجھاؤ کہ میں نے یہ سارے قوانین کیوں دیے، اس کی روح کیا ہے؟ اس کی روح تو ہے تمہارے باطن کی پاکیزگی، لیکن تم کیا کرتے ہو کہ میرے قوانین کو پریکٹس تو بہت کرتے ہو، لیکن جب اس پاکیزگی کو جس کے لیے میں نے دیکھا کہ باطن میں پیدا ہو، جب تم نے باطن کو ظاہر کرنا ہے تو تمہارا باطن جو ہے وہ گند سے بھرا ہوا ہے، کیونکہ وہ تمہارے کاموں سے ہی پتہ چلتا ہے۔ وہ دوسرے پر، جیسے خدا نے کہا قربانی سے زیادہ بہتر ہے کہ رحم، اب رحم کا تعلق باطن سے ہے۔ اگر باطن میں رحم ہے تو تم رحم کرو گے، اگر تمہارے باطن میں رحم نہیں ہے تو تم رحم ظاہر نہیں کر سکتے، دکھا نہیں سکتے۔ اس لیے میں نے تو یہ ساری قربانیاں، میں نے تو یہ سارے قوانین، میں نے تو یہ سارے اصول، میں نے ان کو بار بار جو پریکٹس کرنے کے لیے کہا ہے، وہ تو اس لیے ہے کہ تمہارے باطن جو ہیں وہ پاک اور پوتر ہو جائیں۔ کیونکہ میں باطن کو ہی پسند کرنے والا ہوں، تو اس لیے یہ باطن جو ہے اس میں میں پاکیزگی کو دیکھتا نہیں، تو اس لیے بار بار جو ہے وہ نبی آ کر تنقید کرتے ہیں۔ یہ تنقید جو ہے، یہ پریکٹس جو لفظ اب آپ استعمال کر رہے ہیں، جسے ہم اردو میں کہہ سکتے ہیں کہ عملی طور پر کرنے کے لیے، عملی طور پر مشق کرنا، روحانی مشق، تو وہ کیونکہ سوختنی قربانی دیکھیں کہ وہ پوری کی پوری آگ پر جلانے کی ہے، یا کفارہ ہے تو وہ بھی اپنے گناہوں کی معافی کے لیے جو ہے وہ اپنے ہاتھ رکھ کر جو ہے وہ چھوڑ دینے کی بات ہے، درندے اس کو کھا جائیں۔ تو یہ پریکٹس اسی لیے پھر آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ضروری ہے تاکہ عملی طور پر ہم اس سے کنارہ کشی کر کے اپنے گناہ سے، بدی سے، ناپاکی سے خدا کی طرف رجوع لائیں تاکہ اس کی مانت جو ہے وہ پاک ہو جائیں۔ یہ اس کے اندر بھی، اس کے عمل میں بھی درمیانی حصہ پھر دوبارہ بات آ جاتی ہے کاہن اور نبی کا، نبوت کا اور کہانت کا رول جو ہے وہ پھر دوبارہ یہاں پر آ جاتا ہے۔ ایک تو قربانیوں کے لیے کاہن ہے، تو دوسری طرف جو ہے نبیوں کی نبوت جو ہے کہ وہ قوم کو خدا کی طرف واپس لے کر آئیں تاکہ وہ بھی پاکیزگی کی طرف آئیں۔ احبار کی کتاب یہ بہت خوبصورت پیغام ہے ہم، میرے لیے، آپ کے لیے، مومنین ناظرین کے لیے، کہ خدا رحم پسند کرتا ہے، لیکن قربانی جو ہے وہ ہماری پاکیزگی اور خدا کی خوشنودی پانے کے لیے بھی ضروری ہے۔ آج جیسے بابو جی نے پاشکی بھید کا ذکر کیا، یسوع کا دکھ اٹھانا، مرنا، جی اٹھنا، آسمان پر جانا، روح القدس کا نازل ہونا، اور ہر روز پوری دنیا میں بغیر جو ہے ایک سیکنڈ بھی رکے ہوئے پوری دنیا میں جو قربانی چڑھائی جاتی ہے وہ پاک ماس کی قربانی ہے، یوخرستی قربانی ہے، جس کا مطلب ہے شکر گزاری۔ تو جتنی بار ہم اس میں شامل ہوتے ہیں تو میرے عزیزو یاد رکھیں، جو احبار کی کتاب جو یسوع کی قربانی کا پیش خامہ پیش کیا جا رہا ہے، ہم یسوع کی قربانی میں شامل ہو کر اس کا رحم بھی حاصل کر رہے ہیں، گناہوں کی معافی بھی حاصل کر رہے ہیں، اس برے کے خون سے ہم جو ہے شفا بھی پا رہے ہیں، مکتی اور نجات بھی پا رہے ہیں، اور اس نجات کے ذریعے ہم خدا کی مانت جو ہے جو چاہتا ہے کہ جیسے میں کامل ہوں تم بھی کامل ہو، تو ہم بھی جس طرح وہ پاک ہے، اگر ہم بھی پاک بننا چاہتے ہیں، آئیں اپنی زندگیوں کو پر غور کریں۔ اس احبار کی کتاب کے وسیلہ سے یقیناً ہم برکت پائیں گے،
اور اپنی زندگی کو بھی چھوٹی چھوٹی قربانیوں کے ذریعے دوسروں کے لیے پیش کریں گے تاکہ اس نمک کی مانند جو ہے دوسروں کے لیے پناہ بھی بنے, دوسروں کو محفوظ کرنے والے بھی بنے, روحوں کو بچانے والے بھی بنے, تاکہ ہم بھی زندگی پائیں اور دوسروں کے لیے زندگی بلکہ ہمیشہ کی زندگی, کثرت کی زندگی پانے کا وسیلہ بنے. میں کیتھولک ٹی وی کی طرف سے, اپنی طرف سے, ناظرین کی طرف سے بابو صابر سیمول کا شکر گزار ہوں جو اس سلسلہ وار پروگرام میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور یقیناً اس کلام کی تشہیر کے وسیلہ سے ہم برکت پاتے ہیں. اگر آپ کو یہ پروگرام ہمارا پسند ہے, بہت سارے لوگ ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں, تو ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اگر کوئی سوال ہو اس کے متعلق تو وہ بھی آپ ضرور ہمیں سوال کریں تاکہ اس سوال کو ہم اپنی گفتگو کا حصہ بناتے ہوئے اس کا جواب دے سکیں. اور اسی طرح اس پروگرام کو ہم جاری رکھیں گے. اب تک جو بھی پروگرام ہم کر چکے ہیں, جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی ہے اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں, اور آنے والے پروگرام میں ہم عدد کی کتاب پر بات چیت کرنے کے لیے ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خداوند آپ کو برکت دے.